حامل القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعاني، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ منورہ تشریف آوری کے بعد، ڈیڑھ سال کے بعد غزوہ بدر ہوا، اور اس سورت کا نزول اس عرصے کے دوران ہے، غزوہ بدر سے پہلے پہلے سورت البقرہ کی اکثر آیات نازل ہوئی ہیں. سورت بقرہ کے پہلے 18 رکوع اصل میں اہل کتاب کے ساتھ گفتگو تھی. پہلے 4 رکوع بنیادی تھے، تمہیدی تھے، اور 5ویں رکوع میں انہیں دعوت دی گئی تھی کہ اب بھی مان لو میرے پیغمبر کو جو میں نے بھیجا ہے، جو وہ سب کچھ لیے ہوئے ہے جو خود تمہارے پاس موجود ہے اس کی تصدیق کرتے ہوئے، اور ولا تکونوا اول کافرین بھی، تم تو اس کا انکار کرنے میں پہل نہ کرو، یعنی وہ لوگ کہ جنہیں کتاب کا کوئی علم نہیں ہے، جن کے پاس پہلے سے کوئی وحی موجود نہیں ہے، کنفرم کرنے کے لیے کہ یہ واقعی اللہ کے رسول ہیں، تمہارے پاس تو تورات و انجیل اور زبور موجود ہے اور وہ سب باتیں جو وہاں ہیں یہ پیغمبر بھی وہی کہہ رہے ہیں، تو تم تو نہ کرو وہ کام. پھر 6ویں رکوع سے ان کے خلاف پروسیکیوشن شروع ہوئی کہ ہم نے تم پر یہ احسان کیے، اور اس کے جواب میں تم نے یہ نہ شکریہ کی، اور پھر یہی سلسلہ چلا گیا 14ویں رکوع کی پہلی 2 آیات تک. 6ٹا رکوع بھی شروع ہوا تھا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اور 15واں رکوع بھی اسی آیت سے شروع ہوتا ہے. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام و حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عظمت کا ذکر ہوا، ان کی دعاؤں کا تذکرہ ہوا کہ جو انہوں نے کعبے کی تعمیر نو کرتے ہوئے اس کی دیواریں اٹھاتے ہوئے کی تھیں، اور 16واں رکوع جو پہلے پارے کا آخری رکوع تھا اس میں حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب کو خاص طور پر فوکس کرتے ہوئے کنفرم کیا گیا کہ جو باتیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں وہ سب کی سب وہی ہیں جو میرے ان بندوں نے کی تھی. چلو تم اسماعیل کو تو نہیں مانتے، لیکن بہرحال ابراہیم کو مانتے ہو علیہ السلام، تم اسحاق کو مانتے ہو علیہ السلام، اور تم یعقوب کے نام کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوشیٹ کرتے ہو، انہیں جانتے ہو علیہ السلام، تو کیوں نہیں مانتے؟ پھر میں نے عرض کیا تھا تفصیل کے ساتھ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہلے 18 ماہ مدینہ منورہ تشریف آوری کے بعد بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے رہے، جبکہ
بیت المقدس کی طرف رخ کرتے ہوئے آپ کی خانہ کعبہ کی طرف پیٹھ ہوتی تھی، جو آپ کو پسند نہیں تھا، لیکن بہرحال اللہ کا حکم سمجھتے ہوئے آپ اس کی کمپلائنس کر رہے تھے۔ اور یہی اصل میں اصل دین ہے کہ انسان کا دل مانے یا نہ مانے، انسان کو اچھا لگے یا برا لگے، لیکن جب یہ پتہ چل جائے کہ اللہ تعالیٰ کی منشا یہ ہے تو پھر بندگی کا تقاضا یہی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی منشا کو، اللہ تعالیٰ کی پسند کو اون کرے، اسی کے مطابق عمل کرے، اور وہ بات جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو اسے ہرگز ہرگز اختیار نہ کرے۔ اس کے بعد پھر 19ویں رکوع کے آغاز سے مسلمانوں سے خطاب شروع ہوا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، استعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز پڑھ کے اور صبر کر کے اللہ تعالیٰ کی مدد ڈھونڈو، اللہ تعالیٰ کی مدد کی تلاش کرو، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس کے بعد پھر یہی جو دین کا تقاضا ہے، صبر، جھیلنا، برداشت کرنا، ڈٹے رہنا، اس کے تقاضے کے طور پر بتایا کہ ہم تمہیں خوب آزمائیں گے، تمہارا یہ کیریکٹر کنفرم کرنے کے لیے کہ تم واقعی جس بات کو درست سمجھتے ہو، جس پر ایمان لائے ہو، اس پر ثابت قدم رہتے ہو۔ اور پھر خوشخبری دے دی ان لوگوں کو کہ جو جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں۔ اس کے بعد پھر پچھلی نشست سے ہمارے سامنے اب دین کے احکام کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ سب سے پہلا حکم حلال و حرام کھانے پینے میں، پہلے نو انسانی کو خطاب کر کے فرمایا کہ جو بھی ہم نے حلال چیزیں پیدا کی ہیں زمین میں ان میں سے کھاؤ، یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون، اے ایمان والو، کھاؤ جو کچھ ہم نے تمہیں عطا کیا ہے پاک چیزوں میں سے، اور اللہ تعالیٰ ہی کا شکر ادا کرو اگر تم واقعی اسی کے بندے ہو۔ اور اس کے بعد پھر وہ جو ابدی حرام چیزیں ہیں چار، ان کا ذکر کیا کہ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل به لغیر اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے تم پر مردار کا کھانا، خون کا پینا یا کھانا، اور خنزیر کے گوشت کا کھانا، اور ہر وہ چیز جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام لیا گیا ہو، یعنی غیر اللہ کی نظر جو ہے اس کا کھانا بھی حرام ہے ابدی طور پر۔ اس کے بعد پھر پچھلی نشست میں ہم نے تفصیل کے ساتھ آیت البر کا مطالعہ کیا، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177، کہ جس میں عنوان بنایا گیا کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو مشرق و مغرب کی طرف پھیر دو، یعنی وہ جو تحویل قبلہ والا موضوع تھا، اب اس کے لیے کنکلوڈنگ آیت آ رہی ہے کہ بلا شبہ قبلے کی درستگی فرض ہے، لیکن دین صرف یہی نہیں ہے۔ نماز دین کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اور رخ کا درست کرنا یہ نماز کی شرائط میں سے ایک ہے، پورا دین یہ نہیں ہے۔ اور پھر دین کا ایک پورا نقشہ اس بر کے حوالے سے اور تقویٰ کے حوالے سے بیان فرما دیا کہ نیکی صرف یہی نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو مشرق و مغرب کی طرف پھیر دو، بلکہ نیکی تو اصل میں اس کی نیکی ہے جو ایمان رکھتا ہے اللہ پر اور قیامت کے دن پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور نبیوں پر، اور جو اپنا مال دیتا ہے مال کی محبت کے ہوتے ہوئے، اقربا کو، یتیموں کو، مسکینوں کو، مسافروں کو، اور گردنوں کے چھڑانے میں، اور نماز قائم کرتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور خاص طور پر صبر کرنے والے بھوک میں، جسمانی اذیت میں اور جنگ کے وقت، یہی تو سچے ہیں اور یہی متقی ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں۔ اس کے بعد قصاص کا حکم آ گیا، یعنی اب میں ساری تمہید اس لیے باندھ رہا ہوں آپ کو یاد کروانے کے لیے کہ مکی دور جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا، وہاں اصل کیا تھا، کشمکش باطل کے ساتھ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے رسول کی حیثیت سے اس معاشرے میں ابھرے ہیں، کھڑے ہوئے ہیں اس دعوے کے ساتھ کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور قریش
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دعوے کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. اب سارا کا سارا اصل موضوع جو ہے وہی ہے کہ دیکھو تم نہیں مان رہے, تم سے پہلے بھی قومیں گزری ہیں جنہوں نے اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کا انکار کیا, تو دیکھ لو ان کا اثر. قوم نوح کے کھنڈرات دیکھو, اس کے آثار دیکھو, قوم لوط کا کے اجڑے ہوئے شہر دیکھو, اور اسی طرح قوم سمود اور اہل مدین دیکھو ان کا کیا حال ہوا, کہیں تمہارا بھی وہی حال نہ ہو جائے. لیکن اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک جائے پناہ عطا فرمائی مدینہ منورہ کی شکل میں, اور یہاں اب امت کی تشکیل شروع ہو گئی, اور امت کا سمبل جو ہے وہ تحویل قبلہ ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, اور اسی طرح ہم نے تمہیں ایک درمیانی امت بنایا ہے, ایک واسطہ امت بنایا ہے, لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, تاکہ تم لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گواہ بن جاؤ, وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم تم پر گواہ بن جائے. اب اس کے بعد پھر تابڑتوڑ جیسے احکام آتے ہیں, کھانے پینے میں یہ کرو, اور پھر قصاص کا حکم کہ اللہ تعالیٰ نے تم پر قصاص لینا فرض کر دیا ہے. نوٹ کیجئے اس بات کو, یعنی کوئی ہلکے الفاظ نہیں ہے, کتبہ علیکم القصاص, تم پر قصاص لینا فرض کیا جا رہا ہے. اور اب پھر آئے گا کتبہ, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام, یعنی جیسے اللہ تعالیٰ نے روزہ رکھنا فرض کیا ہے رمضان کا, ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے قصاص لینا بھی فرض کیا ہے. اس وضاحت کی اس لیے بھی ضرورت ہے کہ مختلف اوقات میں دین کے مختلف ورشن سامنے آتے رہے ہیں. آج دین کا جو ورشن ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے مسلمانوں کی طرف سے, وہ ورشن یہ ہے کہ اسلام تو بڑا سافٹ مذہب ہے, اس میں تو بدلہ لینے کی اجازت ہی گویا نہیں ہے. بلا شبہ ہم پڑھیں گے وہ آیت کہ ایک طرف فرمایا کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, اور ساتھ ہی دوسری طرف فرمایا وَإِن تَعْفُوا خَيْرٌ لَكُمْ, اگر تم معاف کر دو گے تو تمہارے لیے بہتر ہوگا. یعنی قصاص لینا اسلام میں ہرگز حرام نہیں ہے, لیکن اگر معاشرے کی اصلاح چاہتے ہو تو پھر تمہیں قصاص ہی لینا چاہیے تاکہ معاشرے سے ظلم جو ہے اس کا خاتمہ کرنے میں مدد ملے. اس لیے کہ اگر سب لوگ سیلفش ہو جائیں, یعنی معاف کرنے سے انسان کا جو ذاتی اخلاق ہے وہ درست ہوتا ہے, اور اس کا ذاتی جو ایک روحانی شخصیت ہے اس میں رفعت پیدا ہوتی ہے, اس میں بلندی پیدا ہوتی ہے. لیکن قصاص لینے سے ذرا ایک خشونت کا پہلو اور سختی کا پہلو پایا جاتا ہے, لیکن معاشرہ جو ہے اسی سے اس کی اصلاح ہوتی ہے کہ سزاؤں کی, جرائم کی سزا دی جائے اور عدلے کا بدلہ کیا جائے. تو اس کا حکم آ گیا, اور اب روزے کا حکم آ گیا. اب روزے نماز کا حکم نوٹ کیجئے گا, وہ آ گیا ہے مکی صورتوں کے اندر. نماز مکہ میں فرض ہو گئی تھی اور اب روزہ فرض ہو رہا ہے. اس کے بعد پھر روزے کے بعد پہلے قتال کا ذکر آئے گا کہ تم پر اللہ کے راستے میں جنگ کرنی فرض کی جا رہی ہے, اور اس کے بعد ذکر آئے گا حج کا. کیوں؟ اس لیے کہ جب مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ تک جانا, مسجد حرام کو وزٹ کرنا ممکن نہیں ہے, تو پھر اس سے پہلے یہ حکم نہیں دیا. پہلے حکم دیا ہے کہ اللہ کے راستے میں جنگ کرو. کیوں؟ مطلب کیا اس کا؟ کہ تم مکہ مکرمہ کو کفار کے پنجے سے آزاد کراؤ اور پھر اس میں جا کر حج کرو. تو آغاز کر رہے ہیں ہم آج کے سبق کا. فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, اے ایمان والو تم پر روزہ رکھنا فرض کیا گیا ہے. یہ صیام جو ہے یہ صوم کی جمع نہیں ہے, یہ مصدر ہے, جیسے قام یقوم قوما او قیاما, یعنی قام ماضی ہے,
مزارع ہے یقومو، اور مصدر کیا ہے؟ دو مصدر ہیں، قومن کھڑا ہونا یا قیامن کے معنی بھی کھڑا ہونا. اسی طرح ساما یسوم صومن او سیامن، یعنی صوم بھی مصدر ہے روزہ رکھنا اور سیام بھی مصدر ہے روزہ رکھنا. ایمان والوں تم پر روزہ رکھنا فرض کیا جا رہا ہے، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسے تم سے پہلوں پر فرض کیا گیا تھا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ. تقویٰ کیا ہے؟ اب پرانے تراجم میں آپ ترجمہ دیکھیں گے خوف خدا، جدید تراجم میں آپ ترجمہ دیکھیں گے تقویٰ کا بچ جانا. بلا شبہ اس میں مفہوم جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. بڑی اسٹرانگ روایت جو ہے وہ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کے جواب میں، کہ تقویٰ کیا ہے؟ بچ جانا، کہ جیسے آپ کسی خاردار راستے میں سے گزر رہے ہوں تو آپ اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر گزریں گے اچھی طرح، تاکہ کہیں آپ کا کوئی کپڑا کسی کانٹے کے ساتھ الجھ نہ جائے. یہ کیا ہے؟ یہ تقویٰ ہے کہ انسان کا اس زندگی میں بچ بچ کر چلنا. لیکن عربی محاورے میں اتق اللہ کہتے تھے اللہ سے ڈرو. کسی واحد میں کسی سے کہنا ہوتا تھا اللہ سے ڈر تو اتق اللہ، اور جمع میں کہنا ہوتا تھا اتق اللہ، اللہ سے ڈرو. دونوں کا آپس میں کیا جوڑ ہے؟ تھوریٹیکل باتوں سے انسان کبھی برائی سے، خاص طور پر وہ برائی جس کی اسے عادت پڑ گئی ہے، وہ کبھی نہیں رکتا. لیکن جب خوف ہوتا ہے، ڈر ہوتا ہے، تو پھر انسان اس سے رکتا ہے. بڑی موٹی مثال ہے کہ ٹریفک کے سارے قوانین کیوں بنائے گئے؟ میرے اور آپ کے فائدے کے لیے، ہماری حفاظت کے لیے. لیکن یہ سب کچھ جاننے کے باوجود ہم سب جو ہیں پڑھے لکھے ہیں، لیکن جب یہ احساس ہو کہ اب پکڑے جانے کا کوئی امکان نہیں ہے، تو ہم میں سے اچھے اچھے لوگ جو ہیں وہ بھی کبھی اشارہ کاٹ ہی لیتے ہیں، کبھی ون وے کی خلاف ورزی بھی کر ہی لیتے ہیں. لیکن جب پکڑے جانے کا، سزا کا اندیشہ ہوتا ہے، تو پھر خود بخود ہم جو ہیں وہ بریک کی طرف مائل ہوتے ہیں، گاڑی کو روکتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، قانون توڑنے سے بچتے ہیں. تو خوف جو ہے یہ بڑا اس کا اہم فیچر ہے. تو لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، تمہیں خوف خدا پیدا ہو جائے. اس لیے کہ ہم میں سے ہر شخص جو بھی سینسیبل ہے، وہ چاہتا ہے برائی سے بچنا، لیکن جانتا ہوں ثواب طاعت و زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی. اب وہ طبیعت کیسے آئے گی؟ جب انسان میں خوف خدا پیدا ہوگا تو انشاءاللہ طبیعت بھی اس طرف مائل ہوگی کہ انسان برائی کو چھوڑے، اور بالفعل چھوڑے گا. ایام معدودات، گنتی کے چند ہی دن ہیں. فمن کان منکم مریضا، تو جو کوئی تم میں سے مریض ہو، او علی سفر، یا سفر پر ہو، فعدت من ایام اخر، تو اس کے ذمے گنتی کا پورا کرنا ہے بعد کے دنوں میں. یہ جو دو آیات ہیں یہ روزے کے ابتدائی احکام پر مشتمل ہیں، اور پھر تیسری آیت سے وہ فائنل حکم جو ہے وہ آئے گا. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ، اور وہ لوگ جو اس کی طاقت رکھتے ہوں، کس کی طاقت رکھتے ہوں؟ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ، تو ان کے ذمے روزے کی بجائے فدیہ ہے ایک مسکین کو کھانا کھلانے کی شکل میں. یعنی یہ ایک ابتدائی حکم تھا کہ جو صاحب ثروت شخص ہو اور وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا سکتا ہو، تو وہ روزے کی بجائے ایک مسکین کو کھانا کھلا دے، تو یہ اس کا فدیہ ہو جائے گا، اس کا قائم مقام ہو جائے گا. اور اس کے بعد فرمایا فمن تطوع خیرا، تو جو کوئی بھی شوق سے نیکی کرے، فہو خیر اللہ، تو یہ اس کے لیے بہتر ہے. مراد کیا ہوا؟ کہ کوئی شخص ایک مسکین کو کھانا کھلانے کے بجائے ایک روزے کے بدلے 10 مسکینوں کو کھانا کھلائے، وہ روز لنگر کھول دے اور لوگوں کو کھانا کھلائے، تو وہ اس کے لیے بہتر ہے. لیکن جو ریکوائرمنٹ ہے، جو فدیہ بنے گا، وہ ایک مسکین کا کھانا ہوگا. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ، البتہ اگر تم روزہ رکھو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہوگا. ان کنتم تعلمون، اگر تم جانو، اگر تم سمجھو.
اس کے بعد فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. اب یہ فائنل حکم ہے تفصیل کے ساتھ. اب اس میں وجہ بھی بتائی جا رہی ہے کہ رمضان کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے تم پر روزہ رکھنا کیوں فرض کیا ہے, شوال میں کیوں نہیں, رجب میں کیوں نہیں, ربیع الاول میں کیوں نہیں, محرم میں کیوں نہیں. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا. کون سا قرآن مجید؟ ہدل للناس, لوگوں کے لیے ہدایت بنا کر, وبینات من الہدا والفرقان, اور ہدایت اور حق و باطل کے درمیان امتیاز کے کھلے نشانات کے ساتھ. یعنی قرآن مجید نکھیڑ دیتا ہے, علیحدہ علیحدہ کر دیتا ہے, سارٹ آؤٹ کر دیتا ہے حق اور باطل کو. بیناتم, بین کہتے ہیں واضح کو, بینتن اس کا مؤنث ہے, اور یہ لفظ استعمال ہوتا ہے معجزات کے لیے, واضح دلیلوں کے لیے. وبیناتم من الہدا والفرقان, جو واضح نشانیاں لے کے آیا ہے ہدایت کی بھی اور فرقان کو بھی. یعنی قرآن مجید کو اگر آپ بحثیت مجموعی پڑھیں, یعنی اس میں سرٹن احکام ایسے ہیں کہ جن میں آپ کو ذرا تفصیل میں جانا پڑتا ہے, کسی سے کنسلٹ کرنا پڑتا ہے, جن میں آپ کو ضرورت پڑتی ہے خاص طور پر احکام کے اندر, کہ احکام کی واحد سورس قرآن مجید نہیں ہے. احکام کی چار سورسز ہیں, یاد رکھیے گا, قرآن مجید, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اجماع امت, اور اس کے بعد قیاس. لیکن جہاں تک ہدایت کا تعلق ہے, گائیڈنس کا تعلق ہے, ڈائریکشن کے صحیح کرنے کا تعلق ہے, اس میں قرآن سیلف سفیشینٹ ہے. مطلب کیا ہے اس کا؟ یعنی ہدایت کیا ہے؟ کہ انسان کی منزل جو ہے اس پر واضح ہو جائے کہ میری منزل اللہ کی رضا اور اللہ کی رضا حاصل کر کے جنت میں داخل ہونا ہے, اور انسان کو اس کا راستہ مل جائے کہ میں نے اس کے لیے ایٹیٹیوڈ کون سا اختیار کرنا ہے, میں نے اس کے لیے سڑک کون سی لینی ہے. یعنی موٹی سی باتیں کہ اس دنیا کو پیچھے کر کے آخرت کو اپنے سامنے لانا ہے اور آخرت کو اپنا مقصد بنانا ہے. جب یہ سمت انسان کی درست ہو جاتی ہے, جب یہ ڈائریکشن انسان کی سیٹ ہو جاتی ہے, تو پھر انسان کے لیے پورے دین پر عمل کرنا آسان ہو جاتا ہے. یعنی اسے چار باتیں معلوم ہوگی تو چار پر عمل کر لے گا, دس معلوم ہوگی دس پر عمل کر لے گا, سو معلوم ہوگی تو سو پر عمل کر لے گا. لیکن اگر انسان کی نیت درست نہ ہو اور اس کی ڈائریکشن سیٹ نہ ہو کہ میں نے جنت میں داخل ہونے کے لیے اللہ کو راضی کرنا ہے, تو پھر کیا ہے, بے شک اس کو چار سو احکام معلوم ہوں, ان چار سو احکام کیا, دو احکام پر بھی انسان کا عمل کرنا جو ہے وہ محال ہوگا, اس لیے کہ اس نے اپنی ڈائریکشن کو سیٹ نہیں کیا. تو ہدایت اصل میں کیا ہے؟ یہ ڈائریکشن ہے. تو دو چیزیں یہاں پر علیحدہ کر دیں, ہدل للناس, قرآن مجید اس مہینے میں نازل کیا گیا جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے, یا لوگوں کے لیے ہدایت بنا کر نازل کیا گیا. کوئی بھی شخص اگر قرآن مجید کو اپنا رہنما بنا کر پڑھے گا, اپنے لیے گائیڈ سمجھ کر پڑھے گا, ڈائریکٹ کرنے والا سمجھ کر پڑھے گا, تو یقین ہے, کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ قرآن مجید اس کی ڈائریکشن کو سیٹ کر دے گا, اس کا مطلوب آخرت بن جائے گی, اس کے پیش نظر ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہوگی کہ میرا رب مجھ سے کیسے راضی ہوتا ہے, اور پھر وہ پوچھے گا جی پھر کیسے راضی کروں, تو احکام اس کے سامنے آتے جائیں گے, وہ عمل کرتا چلا جائے گا, اور مشکل سے مشکل عمل بھی اس کے لیے بڑا آسان ہوگا, جیسے صحابہ کرام کے لیے ہوا کہ میڈیکلی شراب جو ہے یہ ایڈکشن ہے. یہ ہیبٹ اور ایڈکشن میں فرق ہے نا. ایڈکشن سائنٹیفکلی اسے کہتے ہیں کہ جو انسان کے جسم کا ایک حصہ بن جاتی ہے اور اس کو چھوڑنا جو ہے وہ آسان نہیں ہوتا, اگر چھوڑے گا تو خاص طرح کے سمپٹمز جو ہیں وہ ظاہر ہو جائیں گے, خاص قسم کی علامات اور خاص قسم کی کیفیت جو ہے وہ انسان کی ہو جائے گی. لیکن جب صحابہ کرام کے سامنے اللہ تعالیٰ کا فائنل حکم آ گیا کہ حل انتم منتہون, باز آتے ہو کہ نہیں, تو جس نے ابھی گھونٹ لیا تھا اندر لے کر نہیں گیا تھا, اس نے کلی کر دی.
اور جس نے گھونٹ بھر لیا تھا اس نے گلے میں انگلی پھیر کر قے کر دی، جس کے گھر میں پڑی تھی اس نے وہ ضائع کر دی۔ کیسے ہوا؟ اس لیے کہ تقویٰ پیدا ہو گیا، ڈائریکشن سیٹ ہو گئی، اب کیا ہے بڑے سے بڑے حکم پر عمل کرنا انسان کے لیے بالکل آسان ہو جاتا ہے۔ تو بینات من الہدا والفرقان، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدی للناس وبینات من الہدا والفرقان، کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن مجید نازل کیا گیا لوگوں کے لیے ہدایت بنا کر، اور ہدایت اور حق و باطل کے کھلے امتیازات کے ساتھ انسان کے لیے بڑا کلیئر ہوتا ہے قرآن مجید پڑھ لے تو حق کون سا ہے، باطل کون سا ہے، صحیح راستہ کون سا ہے، غلط راستہ کون سا ہے۔ فمن شہد منکم الشہر، تو جو کوئی بھی تم میں سے اس مہینے کو پائے، یعنی اس کی زندگی میں رمضان کا چاند نظر آ جائے، جو ہی چاند نظر آتا ہے تو رمضان کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے، اور جو ہی شوال کا چاند نظر آتا ہے تو رمضان کا مہینہ ختم ہو جاتا ہے، تو جو کوئی بھی اس مہینے کو پائے، اس مہینے میں موجود ہو، فل یسم ہو، تو وہ اس کے روزے رکھے۔ ومن کانا مریضن او علی سفرن، اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو، فعدت من ایام اخر، تو اس کے ذمے گنتی کا پورا کرنا ہے بعد کے دنوں میں۔ بعد کے دنوں سے مراد کیا ہے؟ رمضان گزر جانے کے بعد، یعنی اگر آپ کا سے ساتواں روزہ چھوٹا ہے تو آپ اس ساتویں روزے کی قضا جو ہے وہ آٹھ تاریخ کو نہیں رکھ سکتے، کیوں؟ آٹھ پر تو آپ کے آٹھ کا روزہ فرض ہے، تو بعد کے دنوں میں رمضان گزر جانے کے بعد شوال میں، ذی قعدہ میں، ذی الحج میں، آپ جب بھی سہولت کے ساتھ وہ روزہ رکھ سکیں آپ کو روزہ رکھنا چاہیے، پریفریبلی ایز سون ایز پاسبل اس کو رکھ لینا چاہیے، تاکہ کسی بھی وقت اگر انسان کو موت ہو تو کم سے کم اس کے ذمے کوئی واضح فرض جو ہے وہ نہ ہو۔ باقی اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے، کوئی 100% حساب کتاب جو ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے، لیکن جو موٹی موٹی ہیں، پانچ نمازیں فرض ہیں، کسی دن انسان کی ایک نماز چھوٹی ہے تو اس کی قضا جو ہے وہ فوراً ادا کرنی چاہیے، روزہ چھوٹا ہے تو ایز سون ایز پاسبل وہ روزے جو ہیں وہ رکھنے چاہیے، اسی طرح کسی وجہ سے اس کا کوئی اور قضا اس پر لازم آتی ہے تو وہ تو پوری کرنی چاہیے۔ یعنی یہ ازیوم کرتے ہوئے نہیں کہ میرا حساب اللہ تعالیٰ کے ساتھ سیدھا ہو گیا ہے، یعنی سب کچھ کرنے کے بعد بھی انسان کو اللہ تعالیٰ سے بخشش کی دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ میں حساب نہیں دے سکتا، میں بہت کمزور ہوں، بس جو کچھ مجھ سے بن پڑ رہا ہے وہ کر رہا ہوں، باقی تو میری گناہوں سے، میری کمزوریوں سے، کوتاہیوں سے صرف نظر کر اور مجھے معاف کر دے۔ ومن کانا مریدن او علی سفر فعدت من ایام اخر، اچھا اب وہ جو ابتدائی حکم میں ایک اور رعایت تھی وہ یہاں پر ختم کر دی گئی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی میں نے آپ سے کہا نا کہ احکام کی چار سورسز ہیں، قرآن مجید، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اجماع اور قیاس۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت چونکہ احکام کی ایک سورس ہے، تو وہ جو رعایت عام دی گئی تھی وہاں پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رعایت کو ایسے مریضوں کے لیے عام کر دیا قیامت تک کے لیے کہ جو شفا یاب ہونے کی امید نہ رکھتے ہو، کہ وہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں ایک روزے کے عوض تو ان کا یہ فرض جو ہے وہ ادا ہو جائے گا، لیکن اگر اللہ تعالیٰ صحت دے دے انہیں، جس کا امکان کم ہوتا ہے، تو پھر انہیں چاہیے کہ وہ بھی روزے جو ہے وہ باقاعدہ رکھے۔ یعنی اس رعایت کو اسی شخص کو اویل کرنا چاہیے کہ جو سے بڑھاپے کی وجہ سے یا کسی ایسی بیماری میں جس میں اس کے لیے صحت یاب ہونے کا کوئی امکان نہ ہو، تو اسے اویل کرنی چاہیے، عام انسانوں کو، کہ تھوڑا سا بخار ہو گیا ہے، اس لیے کہ جو عام بخار ہوتا ہے یا کوئی اور تکلیف ہوتی ہے اس کے بعد انسان صحت یاب ہو جاتا ہے، تو اگر وہ صحت یاب ہو جائے گا تو پھر اس کو روزے رکھنے پڑیں گے، تو اس کے لیے اصل حکم تو وہی ہے کہ جو پہلے دے دیا گیا کہ من کانا منکم مریدن او علی سفر فعدت من ایام اخر، جو کوئی تم میں سے مریض ہو یا سفر پر ہو تو اس کے لیے گنتی کا پورا کرنا ہے بعد کے دنوں میں۔ یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، ولا یرید بکم العسر، اور تمہارے ساتھ کوئی تنگی نہیں چاہتا،
ولی تکمل العدہ تھا، اور اس لیے کہ تم گنتی کو پورا کرو، ولی تکبر اللہ علی ما ہداکم، اور جو اللہ نے تمہیں راستہ دکھایا ہے، ہدایت عطا فرمائی ہے، اور اس سیاق و سباق میں وہ ہدایت کون سی ہے؟ قرآن مجید۔ تو اصل میں قرآن مجید کا شکرانہ ہے یہ روزہ، جو ہے یہ قرآن مجید کا شکرانہ ہے۔ اور پھر دونوں کا آپس میں ایک اور جوڑ کیا ہے کہ سورہ بقرہ کے آغاز میں فرمایا تھا کہ یہ ہدل للمتقین ہے، متقیوں کے لیے ہدایت ہے، اور اس آیت میں فرمایا جا رہا ہے کہ ہدل للناس، یہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اب تمام لوگوں میں سے قرآن مجید سے بالفعل بینیفٹ وہی لے سکیں گے کہ جن کے پاس تقویٰ ہوگا، اور وہ تقویٰ حاصل کرنے کے لیے روزے کی پریکٹس ہے۔ صوم کا لفظ جو تھا یہ قدیم عربی زبان میں دور جاہلیت میں یہ روز گھوڑوں کی ایک خاص تربیت کے لیے استعمال ہوتا تھا کہ اونٹ اور گھوڑا یہ دونوں سواریاں ہیں، لیکن صرف یہی ان میں مشترک وصف ہے، ویسے ہیں دونوں کے ایک دوسرے کے اپوزٹ۔ گھوڑا تیز رفتار ہے، اونٹ سست رفتار ہے۔ اونٹ جو ہے یہ رف اینڈ ٹف اینیمل ہے، یعنی پہاڑی راستہ ہو، پلین ہو، سڑک ہو، ریگستان ہو، جہاں بھی آپ چلے جائیں اٹس گڈ۔ گھوڑا جو ہے وہ ایسا نہیں ہے۔ پھر اونٹ جو ہے وہ تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ایک ایسی عجیب تخلیق ہے کہ دو دو ہفتے وہ بغیر کچھ کھائے پیے زندہ بھی رہ سکتا ہے اور آپ کو پوری پوری سروس بھی دے سکتا ہے، ویئر ایز گھوڑا جو ہے یہ بڑا نازک جانور ہے، نخریلا جانور ہے، اس کو وقت پر چارہ ملنا چاہیے، اس کو وقت پر پانی ملنا چاہیے، اس کو وقت پر چوکر ملنا چاہیے، اور یہ تقاضا کرتا ہے کہ تم مجھے کھجلی بھی کرو، مساج بھی کرو میرا۔ لیکن جنگ کے لیے مفید گھوڑا ہی ہے کہ آپ کے اشارے پر وہ ڈیش کرے اور آپ جا کر حملہ کر دیں، اور پھر اس وقت وہ آپ سے تقاضا نہ کرے کہ میری روٹی کا ٹائم ہو گیا اور میرے پانی کا ٹائم ہو گیا۔ تو عرب کیا کرتے تھے، یعنی بچپن ہی سے گھوڑے کے بچے کو ٹرینڈ کرتے تھے جنگ کے لیے، اسے دھوپ میں کھڑا کرنا، اور دھوپ بھی عرب کی، اور پیاسا اور بھوکا کھڑا کرنا تاکہ اس کو پریکٹس ہو جائے بھوک اور پیاس برداشت کرنے کی۔ اس تربیت کو، تربیت کو وہ صوم کہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے وہی لفظ جو ہے وہ روزے کے لیے استعمال کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے بھوکا اور پیاسا رہنے کی پریکٹس، اللہ تعالیٰ کے لیے اپنے جنسی جذبے کو کنٹرول کرنے کی پریکٹس، اللہ تعالیٰ کے لیے اپنی زبان کو روک کے رکھنے کی پریکٹس، یہی ہے نا روزہ۔ تو روزہ کیا ہے؟ انسان کو سٹریم لائن کرنے کے لیے، اس کو پاکیزہ کرنے کے لیے، یعنی بھوک، پیاس، غصہ اور جنسی جذبہ، یہ انسان کی بنیادی خواہشات ہیں، حیوانی خواہشات ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر ڈالی ہیں، لیکن ان پر قابو پانے کے لیے، یہ خواہشات رہیں، نہ بھوک مارنی مقصود ہے، نہ پیاس مارنی مقصود ہے، نہ جنسی جذبہ مارنا مقصود ہے، صرف اس کو سٹریم لائن کرنا مقصود ہے کہ وہ انسان کے اپنے کنٹرول میں ہو، انسان بھوک سے بیتاب ہو کر نہ کھائے، پیاس سے بے بس ہو کر نہ کھائے، اور جنسی جذبے کا غلبہ ہو جائے، حالات ایسے آ جائیں پھر انسان اپنے آپے سے باہر، اپنے قابو سے باہر نہ ہو جائے۔ یہ تربیت ہے روزے کی۔ یہ روزہ رمضان کے مہینے میں دیا گیا اور تم اس کے بینیفٹ محسوس کر رہے ہو، لہذا گنتی کو پورا کرو، ولی تکمل العدہ تھا، ولی تکبر اللہ علی ما ہداکم، اور یہ کہ اللہ کو بڑا کرو جیسے اس نے تمہیں ہدایت بخشی ہے، جیسے تم نے اس نے قرآن مجید عطا کیا ہے رہنمائی کے لیے اور تمہاری ڈائریکشن کو سیٹ کرنے کے لیے۔ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور اس لیے کہ تم شکر گزار بن جاؤ۔ روزہ، یہ دو عبادات جو ہیں، روزے کی عبادت اور حج کی عبادت،
ان دونوں عبادات کے بعد عید رکھی ہے، یعنی نو ذی الحج کو حج ہوتا ہے اور دس ذی الحج کو عید الاضحیٰ ہے۔ رمضان کے مہینے میں روزے ہیں اور رمضان کے ختم ہوتے ہی پہلی شوال کو کیا ہے؟ عید ہے۔ اچھا، ان دونوں عیدوں میں آپ کیا کرتے ہیں؟ کثرت کے ساتھ تکبیریں پڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو سورہ حج میں، حج کے ذکر میں اور قربانی کے ذکر میں بھی فرمایا وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ، تاکہ تم اللہ کو بڑا کرو جیسے اس نے تمہیں ہدایت بخشی ہے۔ تو اب اچھا، اب اللہ اکبر کہنا جو ہے اس کے معنی کیا ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے۔ ہماری نماز کی ہر رکعت میں 6-6 دفعہ اللہ اکبر کہا جاتا ہے، ہماری نماز کی اذان میں 6 مرتبہ اللہ اکبر کا کلمہ ہے، اس کے معنی کیا ہے؟ اللہ سب سے بڑا ہے۔ اچھا، اب ایک کلمہ اللہ اکبر وہ ہے کہ جو انسان اپنے دل میں پڑھ رہا ہے یا مسجد میں عبادت کے طور پہ پڑھ رہا ہے، اور ایک کلمہ اللہ اکبر وہ ہے جو مجاہد فی سبیل اللہ میدان جنگ میں پڑھتا ہے، ان دونوں میں بڑا فرق ہے، اور علامہ اقبال نے اس فرق کو خوب واضح کیا ہے کہ الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی عزا اور مجاہد کی عزا اور، یعنی ملا سے مراد یہاں امام نہیں ہے مسجد کا، یعنی وہ شخص کے جو صرف دین کا تقاضا جو ہے وہ نماز روزہ کو سمجھتا ہے، وہ خواہ لاؤڈ سپیکر پر بھی اللہ اکبر کی اذان دے تو اس سے زمین و آسمان نہیں ہلتے، کان پھٹ سکتے ہیں لوگوں کے، مسجد کے پڑوس میں رہنے والے اس سے تنگ آ سکتے ہیں لیکن اس سے زمین نہیں ہلتی۔ لیکن اسی مسجد سے باہر نکل کر سڑک پر ہم یہ 50 افراد جو ہیں وہ باہر نکل کر اللہ اکبر کا نعرہ لگائیں تو کچھ بعید نہیں کہ بی بی سی پہ بھی خبر آئے، وائس آف امریکہ کی خبر دے کہ آج کھوڑیاں والے کی ایک مل کے ملازمین نے باہر نکل کر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا، کیا مطلب؟ وائٹ ہاؤس بھی ہلا اور 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ بھی ہلی، یعنی پوری دنیا کے ایوان ہل گئے نا کہ یہ اللہ کو بڑا کرنا چاہ رہے ہیں۔ وین یو مین اٹ وہ اور چیز ہے، وین یو ڈونٹ مین اٹ وہ اور چیز ہے۔ تو پوری جو رباعی علامہ اقبال کی کہ پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں، کرگس کا جہاں اور ہے شاہین کا جہاں اور، الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور۔ تو یعنی وہ رسم تو ہم ادا کر دیتے ہیں، اس کا جو ایک پہلو ہے اس حکم کا اس کو تو مجا لاتے ہیں اللہ اکبر بار بار کہہ کر، لیکن اس کی اسپرٹ کب پوری ہوگی کہ ہم باہر نکل کر، یعنی کیوں کہا گیا عید کی نماز کو باہر جا کر کھلے میدان میں ادا کرنے کو پریفرنس دی گئی دین میں، کیوں؟ کہ باہر نکل کر کفر کو بھی سنانا، اللہ تعالیٰ کے دشمنوں اور باغیوں کو بتانا کہ ہم اللہ کو بڑا کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی بڑائی کو قائم کرنا چاہتے ہیں۔ آج کون بڑا ہے؟ ہمارے ملک میں کس کی چلتی ہے؟ وزیراعظم صاحب کی چلتی ہے۔ پوری دنیا میں کس کی چلتی ہے؟ امریکن پریزیڈنٹ کی چلتی ہے، یعنی جو بش جونیئر کا جو پہلا الیکشن تھا اس وقت میں برطانیہ میں تھا تو ہیڈ لائن جو کی ٹی وی کی کیا تھی، ٹوڈے اٹ ول بی ڈیسائیڈڈ ہو از دا موسٹ پاورفل مین آن ارتھ۔ ہمارا دین کیا کہتا ہے؟ طاقت اللہ کی ہے، حکمرانی اس کی ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتانے حاضری۔ ہمارے آئین میں کیا لکھا ہوا ہے کہ نو لیجسلیشن ول بی ڈن ریپگننٹ ٹو دی قرآن اینڈ دی سنہ، لیکن کوئی قرآن و سنت کی حکمرانی قائم کر نہیں سکتا، یہاں پر آرڈر نہیں ہے، اجازت نہیں ہے۔ اور کیسے کیسے قانون پاس ہوتے ہیں ہمارے ملک میں کہ 18 سال سے پہلے اسلام میں داخل ہونے پر پابندی ہے، اور کوئی مسلمان کافر ہونا چاہے تو اس پر کوئی پابندی نہیں ہے۔
کیسا مزہ کا خیز قانون ہے. مطلب کیا ہے کہ اپنے ان سرکاروں کو خوش کرنا, اللہ کے باغیوں کو, اللہ کے دشمنوں کو. یعنی ہر حکومت جو آتی ہے وہ آگے بڑھ کر ان کو زیادہ خوش کرنے کی کوشش کرتی ہے. مجھے وہ سین یاد آتا ہے کہ جب اسکول میں پڑھتے تھے نا, تو استاد کوئی سوال پوچھتا تھا تو ہاتھ اٹھا کر بعض کا جو ہے وہ یوں کرتے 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 یوں آگے کرتے کہ جی میں پہلے جواب دوں گا, مجھے زیادہ آتا ہے. تو ہماری ہر حکومت جو ہوتی ہے وہ ان آقاؤں کو یقین دلاتی ہے کہ ہم آپ کے زیادہ وفادار ہیں. وہ ایک قدم اٹھاتا ہے تو اس سے اگلا جو ہے وہ دوسرا قدم اٹھاتا ہے, تیسرا, اس سے بھی آگے جا کے ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے کہ جی میں آپ کا زیادہ وفادار ہوں. اور باقاعدہ ہوا, یعنی جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی 90s میں, تو ہمارے ایک دوست, انہوں نے نیو یارک سے بتایا کہ ہمارے خادم پنجاب گئے ہوئے تھے وہاں پر, تو پاکستانیوں سے خطاب کر رہے تھے جو امریکن سٹیزنز ہیں, اور انہیں کہتے کہ آپ اپنی حکومت کو یہ یقین دلائیں اور یہ توجہ دلائیں اس طرف کہ بے نظیر کا فیس چونکہ بالکل سیکولر ہے, لہٰذا فنڈامنٹلسٹ اسلام کے ابھرنے کے زیادہ چانسز ہیں. ہمیں خدمت کا موقع دیں, ہم ذرا کچھ منافق قسم کے ہیں اور کچھ اسلام کا روپ بھی ہے ہمارے اوپر, اور ہم اندر سے تو ہم آپ کے وفاداری ہیں, تو بیٹر ہوگا آپ کے لیے, یہ جا کے یہاں یقین دلا رہے ہیں. تو یہ جو چیز ہے کہ ہر حکومت جو آ رہی ہے وہ آگے بڑھ کر یقین دلاتے ہیں کہ ہم آپ کے وفادار ہیں, اور پھر اذانیں بھی ہو رہی ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر ہو رہی ہے, نماز میں بھی ہر رکعت میں اللہ اکبر ہم کہہ رہے ہیں, اور عید کے موقع پر ہم تکبیریں پڑھتے ہوئے جاتے ہیں, تکبیریں پڑھتے ہوئے آتے ہیں, خطبے میں بار بار اللہ اکبر کی صدا لگتی ہے. تو اس پر جو ہے وہ پھر غضب بھڑکتا ہے اللہ تعالیٰ کا. سورہ صف میں فرمایا آسمان اور زمین کی ہر شے اللہ کی تسبیح کرتی ہے, اور اللہ تعالیٰ 12-10 حکمت والا ہے. ایمان والوں کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ اللہ کے غصے کو بھڑکا دینے والی بات ہے کہ تم وہ کہو جو کرتے نہیں ہو. ہاں, اللہ تعالیٰ کو پیار تو ان بندوں سے ہے, الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص, کہ جو اللہ کی راستے میں جنگ کرتے ہیں اس طرح صف باندھ کر کے جیسے کوئی سیسا پلائی ہوئی دیوار ہو. تو کیا کیسا کنٹراسٹ ہے, یعنی زبان سے کچھ کہنے والے اور اس کے خلاف عمل کرنے والے, ان پر تو اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے. کہہ رہے ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اور اللہ تعالیٰ کا جھنڈا نیچا ہو, اللہ تعالیٰ کی کوئی سنتا نہ ہو, اور اللہ تعالیٰ کی حکومت کو اثر نو قائم کرنے کے لیے لڑ نہ رہے ہوں, ان پر تو اللہ تعالیٰ کو غصہ آتا ہے. ہاں, جو اللہ تعالیٰ کی حکمرانی کو قائم کرنے کے لیے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند صف باندھ کر لڑتے ہیں, ان سے اللہ پیار کرتا ہے. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اور جب میرے بندے آپ سے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے بارے میں پوچھیں تو آپ انہیں بتائیے انی قریب, میں قریب ہی ہوں ان کے, جب بھی مجھے پکاریں گے مجھے اپنے پاس پائیں گے. اجیب دعوت الداعی اذا دعان, اور جب بھی کوئی پکارنے والا مجھے پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں. فل یستجیبوا لی, لیکن لیٹ اٹ ناٹ بی اے ون وے ٹریفک, انہیں بھی چاہیے کہ وہ میرا کہنا مانیں. ولیومنوا بی, اور مجھ پر یقین رکھیں. لعلہم یرشدون, تاکہ انہیں راہ مل جائے, وہ راہ پا لیں. اس کے بعد پھر احکام. اب جو تورات میں روزہ تھا, یہودیوں کا روزہ جو تھا وہ مغرب کے بعد سونے سے شروع ہو جاتا تھا, یعنی جو ہی رات شروع ہو گئی اور کوئی سو گیا تو روزہ شروع ہو گیا. اب درمیان میں وہ اٹھ بھی جائے تو اب وہ روزہ توڑے گا اپنا, کھانے کی اجازت نہیں ہے. مسلمانوں کو رعایت دے دی گئی, احل لکم لیلۃ الصیام رفث الی نسائکم, احل لکم لیلۃ الصیام رفث الی نسائکم, حلال کر دیا گیا ہے تمہارے لیے روزے کی راتوں میں اپنی بیویوں کے پاس, اپنی عورتوں کے پاس جانا,
ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ تمہارے لیے باعث بطور لباس ہیں، مانند لباس ہیں، وانتم لباس لہن اور تم ان کے لیے لباس کی مانند ہو. لباس کے جو سارے فنکشنز ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کے اندر رکھے ہیں. لباس کا ایک فنکشن کیا ہے؟ حفاظت. یعنی گرمی میں بھی آپ کو لباس گرمی کی شدت سے بچاتا ہے اور سردی میں بھی سردی کی شدت سے بچاتا ہے. میاں بیوی کا سب سے امپورٹنٹ فنکشن کیا ہے؟ کہ یہ ایک دوسرے کو بے رہ روی سے بچاتے ہیں. پھر لباس کا ایک فنکشن کیا ہے؟ کور. یعنی میرے جسم کے عیوب جو ہیں ان کو میرے لباس نے ڈھانپ رکھا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ فنکشن ہے. بیوی کا فرض ہے کہ اپنے شوہر کے عیبوں کو چھپائے، اور شوہر کا فرض ہے کہ وہ اپنی بیوی کے عیبوں کو چھپائے. انفارچونیٹلی یہ چیز جو ہے یہ ہمارے معاشرے میں بالکل نایاب ہو گئی ہے. یعنی ذرا سی کچھ اونچ نیچ ہو جائے تو ہم سرے بازار تذکرے کرتے ہیں، نہ صرف حقائق کے بلکہ اپنے پاس سے کچھ اضافے کر کے بھی، کہ بیوی جو ہے وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ یہ ایسا ہے ویسا ہے ویسا ہے، اور شوہر جو ہے وہ بھی بڑی بڑی گھٹیا باتیں جو ہے وہ کہہ رہا ہوتا ہے جو اس کے ہرگز شاہین شان نہیں ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے اسے مرد بنایا ہے، ایک رتبہ دیا ہے، لیکن کس حد تک پھر انسان گر جاتا ہے اس کی بھی کوئی حد ہی نہیں ہے. تو ہن لباس لکم، وہ تمہارے لیے لباس ہیں، وانتم لباس لہن اور تم ان کے لیے لباس ہو. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کیا کرتے تھے. اپنے آپ سے خیانت کیا تھی؟ کہ مسلمان سمجھتے یہی تھے کہ سونے سے روزہ شروع ہو گیا، لیکن اس کے بعد پھر آنکھ کھل گئی تو بیوی کے ساتھ تعلق بھی قائم کر لیا، اور سمجھتے تھے کہ غلط کیا ہم نے. وہ کیا؟ اسے کہا اپنے ساتھ خیانت کرتے تھے. اللہ کے ساتھ تو خیانت نہیں ہو سکتی. انسان یعنی ایزیوم یہ کر رہا ہوتا کہ شاید میں اللہ کو دھوکہ دے رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کو کون دھوکہ دے سکتا ہے؟ وہ تو ہمارے اندر کی باتوں کو بھی جانتا ہے، تو اس کو تو دھوکہ دینا ممکن نہیں. بالفعل ہم کسے دھوکہ دیتے ہیں؟ اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہیں. فتابہ علیکم، تو اللہ تعالیٰ نے تمہاری توبہ قبول کر لی، وعفا عنکم اور تم سے درگزر فرمایا، فلانا باشروہن، تو اب تم ان کے ساتھ صحبت کر سکتے ہو. وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اور تلاش کر سکتے ہو جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھا ہوا ہے، یعنی اولاد. وکلوا واشربوا، اور کھاؤ اور پیو، حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، یہاں تک کہ دن کی سفید دھاری رات کی سفید دھاری سے علیحدہ ہو جائے. من الفجر، فجر کے وقت، یعنی وہ جو پہلی پو پھٹتی ہے. یعنی اگر آپ فجر کے وقت جاگ رہے ہوں، یا رات کے وقت آپ جہاز میں سفر کر رہے ہوں اور آپ شٹر جو ہے وہ اٹھا کر باہر دیکھ رہے ہوں، تو پھر بالکل اندھیرا ہوتا ہے، اور پھر جب پہلی وہ کرن آتی ہے، سورج کی کرن نہیں، روشنی کی کرن، تو ایک دم پتہ چلتا ہے کہ ابھی فجر کا وقت ہو گیا. تو اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے، یہاں تک کہ صبح کی سفید دھاری رات کی سیاہ دھاری سے علیحدہ ہو جائے. ثم اتم الصیام الی اللیل، پھر روزے کو مکمل کرو رات تک. یعنی رات سے مراد کیا ہے؟ یعنی دن کا آغاز ہوتا ہے طلوع آفتاب سے، اور رات کا آغاز ہوتا ہے غروب آفتاب سے. تو روزہ جو ہے وہ دن کے آغاز پر نہیں رکھنا، طلوع فجر پر رکھنا ہے، صبح صادق پر رکھنا ہے، لیکن اس کا اختتام رات کے آغاز سے ہو جائے گا. یعنی جو ہی سورج غروب ہوگا تو روزہ ختم ہو جائے گا. بلا تو باشرو ہننا وانتم عاکفون فی المساجد، اور مت صحبت کرو اپنی بیویوں کے ساتھ جب تم مسجدوں میں اعتکاف کر رہے ہو. تلک حدود اللہ، یعنی مسجد میں یہ کام جو ہے یہ نہیں ہو سکتا، اس کی ممانعت ہے، خواہ اعتکاف ہو یا نہ ہو. اسی لیے آپ کو معلوم ہے کہ جو مسجد کے خادم کی رہائش ہوتی ہے اگر مسجد کے اندر، تو اس کی رہائش جو ہے وہ جو نماز والا حصہ ہے اس کے اوپر نہیں ہوتی، بلکہ وہ کہاں ہوتی ہے؟ راستے کے اوپر ہوتی ہے یا ٹوائلٹس کے اوپر ہوتی ہے. اسی لیے کہ فرش سے لے کر اوپر جتنا بھی ہے وہ مسجد ہے. جو بیسمنٹ ہوتی ہے مسجد کی، اگر اس کو مسجد ڈکلیئر نہ کیا ہوا ہو تو وہ مسجد میں شامل نہیں ہوتی. اس لیے ٹوائلٹس بھی بیسمنٹ کے اندر بنا لی جاتی ہیں، یا ٹوائلٹس جو ہیں وہ علیحدہ بنائی جاتی ہیں، وہ مسجد کا جو نماز کا حصہ ہے جس پر مسجد کا اطلاق ہوتا ہے اس میں نہیں ہوتی. اور اعتکاف کے اندر
تو ویسے ہی کوئی خاتون جو ہے وہ بھی اگر معتکف ہو گھر کے اندر تو پھر یعنی عورت جو ہے اس کا اعتکاف چونکہ نفلی ہوتا ہے تو اسے اپنے شوہر کی اجازت سے یہ کرنا ہوگا، لیکن جب شوہر نے ایک دفعہ اجازت دے دی ہے اس کو اعتکاف کی تو پھر وہ اس کے ساتھ کوئی رفث جو ہے وہ نہیں کر سکتا، کوئی بھی جو جنسی تعلق ہے کسی قسم کا وہ قائم نہیں کر سکتا۔ تلک حدود اللہ فلا تقربوها، یہ اللہ کی حدیں ہیں تو تم ان کے قریب بھی نہ جانا، یعنی اگر آپ لاسٹ لمٹ تک پہنچیں گے تو پھر انسان کے دوسری طرف لڑکنے کا امکان رہتا ہے، اگر انسان سیف ڈسٹنس رکھے تو اس میں کیا ہے احتیاط کا انسان کو فائدہ ہوتا ہے۔ یہی بات جو ہے وہ ڈرائیونگ کے اندر جو سیف ڈسٹنس کی انسٹرکشن ہے وہ کیوں ہے، یعنی نارملی تو انسان سمجھتا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں آگے اور میری بریک بڑی ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ نے سیف ڈسٹنس نہیں رکھا تو ہٹ کرنے کے چانسز ہیں، اگر آپ نے سیف ڈسٹنس رکھا ہوا ہے تو پھر ہٹ کرنے کے چانسز نہیں ہیں۔ تو یہ اللہ کی حدیں ہیں، فلا تقربوها، تو ان کے قریب بھی نہ جانا۔ کذالک یبین اللہ آیاتہ، یوں اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کو واضح فرماتا ہے، للناس لوگوں کے لیے، لعلہم یتقون، شاید کہ وہ متقی بن جائیں، شاید کہ وہ یعنی اللہ سے ڈرنے لگیں۔ یہ جو لعلہ کے ویسے تو معنی ہیں شاید کے، مے بھی، لیکن جب یہ اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی نسبت ہو تو پھر اس کا ترجمہ کیا جاتا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی شاید نہیں ہے، میرے اور آپ کے لیے امکان کے درجے میں ہو سکتی ہے کوئی بھی چیز، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی بھی چیز امکان کے درجے میں نہیں ہے، وہ جو چاہتا ہے کر سکتا ہے، کر گزرتا ہے، اس کے لیے کوئی امکان نہیں ہوتا۔ اسی پر اکتفا کرتے ہیں، آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔